أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع کرتی ہوں جو بہت ہی مہربان اور نہایت ہی رحم کرنے والا ہے۔ روحانی وظائف چینل لایا آپ کے لیے جمعۃ الوداع کا ایک ایسا عمل کہ ایک لفظ کے پڑھنے سے آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی، اور آج کے دن میں جمعۃ الوداع میں قضاء عمری کا طریقہ بھی آپ کو بتاؤں گی کہ جو لوگ قضاء نمازیں جن کی بہت زیادہ ہیں تو ان قضاء نمازوں کا گناہ کیسے معاف ہوگا۔ تو یہ آپ نے جمعۃ الوداع میں کرنا ہے، یعنی آخری جمعۃ المبارک کے دن۔ بہت ہی زیادہ یہ بابرکت ترین عمل ہے، آپ نے یہ ضرور کرنا ہے۔ تو میں اپنا وظیفہ شروع کروں گی، اس سے پہلے میں اپنے تمام ان نئے آنے والے ویور سے گزارش کروں گی جو ابھی ابھی ہمارے چینل پر نئے آئے ہیں کہ ہمارا چینل روحانی وظائف کو ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ دیے بیل آئیکن کا بٹن بھی پریس کریں جو تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچ سکے۔ آج کی ویڈیو بہت خاص ہے ان لوگوں کے لیے جو کہ دین کا علم رکھتے ہیں اور رکھنا چاہتے ہیں، ان کے لیے آج کا عمل بہت ہی خاص ہے۔ آپ لوگوں نے ہماری ویڈیو شروع سے لے کر آخر تک دیکھنی ہے اور دعاؤں میں بھی شامل ہونا ہے جو کہ رمضان المبارک میں جمعۃ الوداع کے دن خصوصی طور پر دعاؤں کی محفل ہوگی، تو آپ لوگ ضرور دعاؤں میں شامل ہوں۔ تو چھپ کر ہمیشہ قضاء کرنی چاہیے، اور جلد سے جلد قضاء کر لیجئے کہ جس کے ذمہ قضاء نمازیں ہوں ان کا جلد سے جلد پڑھنا واجب ہے، مگر بال بچوں کی پرورش اور اپنی ضروریات کی فراہمی کے سبب تاخیر جائز ہے، لہٰذا فرصت کا جو وقت ملے اس میں قضاء پڑھتے رہیں یہاں تک کہ پوری ہو جائیں۔ قضاء نمازیں چھپ کر پڑھیں، لوگوں پر یا گھر والوں بلکہ قریبی سہیلیوں دوستوں وغیرہ پر بھی اس کا اظہار نہ کیجئے۔ مثلا یہ مت کہا کیجئے کہ میری آج کی فجر قضاء ہو گئی، یا میں قضاء عمری کر رہا ہوں، کہ گناہ کا اظہار بھی مکروہ تحریمی ہے۔ لہٰذا اگر لوگوں کی موجودگی میں وتر قضاء کرے تو تکبیر قنوت کے لیے ہاتھ نہ اٹھائیں، یعنی کہ اس قدر چھپ کر پڑھنا چاہیے۔ اب رمضان المبارک کی آخری جمعہ میں بعض لوگ باجماعت قضاء عمری پڑھتے ہیں، اور یہ سمجھتے ہیں کہ عمر بھر کی قضائیں اسی ایک نماز سے ادا ہو گئیں، یہ بالکل باطل محض ہے۔ مفسر شہیر حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان نائمی فرماتے ہیں، جمعۃ الوداع کے ظہر و عصر کے درمیان 12 رکعت نفل دو دو رکعت کی نیت سے پڑھیں، اور ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد ایک بار آیت الکرسی اور تین بار قل ہو اللہ احد اور ایک بار سورۃ الفلق اور سورۃ ناس پڑھیں۔ اس کا فائدہ یہ ہے کہ جس قدر نمازیں اس نے قضاء کی قضاء کر کے پڑھی ہوں گی، ان کے قضاء کرنے کا جو گناہ ہوگا وہ انشاءاللہ عز و جل معاف ہو جائے گا۔ یہ نہیں کہ قضاء نمازیں اس سے معاف ہو جائیں گی، وہ تو پڑھنے ہی سے ہی ادا ہوں گی۔ پھر سے سن لیں کہ 12 رکعت نفل دو دو کر کے اس نیت سے پڑھنی ہے کہ میں جو ہے قضاء نمازوں کا گناہ معاف کروا رہا ہوں۔ ہر رکعت میں سورۃ الفاتحہ کے بعد ایک بار آیت الکرسی، تین بار قل ہو اللہ احد اور ایک بار سورہ فلق اور ناس پڑھنی ہے۔ یہ 12 رکعت آپ نے پڑھنی ہے۔ جس نے کبھی نمازیں ہی نہ پڑھی ہوں اور اب توفیق ہوئی اور قضاء عمری پڑھنا چاہتا ہے، اور جب سے بالغ ہوا یا بالغہ ہوئی اس وقت سے نمازوں کا حساب لگائے، اگر یہ بھی یاد نہیں کہ کب بالغ یا بالغہ ہوئے ہیں تو احتیاط اسی میں ہے کہ ہجری سن کے حساب سے لڑکی 9 برس اور لڑکا 12 برس کے حساب عمر سے حساب لگائے۔ قضاء عمری میں یوں بھی کر سکتے ہیں کہ پہلے تمام فجریں ادا کر لیں، پھر تمام ظہر کی نمازیں، اسی طرح عصر، مغرب اور عشاء۔ قضاء ہر روز کی 20 رکعتیں ہوتی ہیں۔ اب قضاء عمری کا طریقہ وہ بھی میں آپ کو بتا دیتی ہوں آسانی کے لیے، کہ قضاء ہر روز کی 20 رکعتیں ہوتی ہیں، 2 فرض فجر کے، 4 ظہر، 4 عصر، 3 مغرب، 4 عشاء کے اور 3 وتر۔ نیت اس طرح کیجئے، مثلا سب سے پہلی فجر جو مجھ سے قضاء ہوئی اس کو ادا کرنے کی نیت کرتا یا کرتی ہوں۔ ہر نماز میں اسی طرح نیت کیجئے۔ جس پر بکثرت قضاء نمازیں ہیں وہ آسانی کے لیے اگر یوں بھی ادا کرے تو جائز ہے کہ ہر رکوع اور ہر سجدہ میں 3-3 بار سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العالی کی جگہ صرف 1 بار کہہ لے، مگر یہ ہمیشہ اور ہر طرح کی نماز میں یاد رکھنا چاہیے۔
और जब रकू में पूरी पहुंच जाए तो उस वक़्त सुबहाना का सीन शुरू करे और जब आजीम का मीम ख़त्म कर चुके उस वक़्त रुकू से सुबहाना का सीन शुरू करे और जब आजीम का मीम ख़त्म कर चुके उस वक़्त रुकू से सर उठाए, इस तरह सजदे में भी करे। एक तकफीफ तो ये हो गई और दूसरी ये कि फ़र्ज़ों की तीसरी और चौथी रकात में अलहम शरीफ के बाद फ़कत सुबहान अल्लाह ही तीन बार कहकर, तीसरी तकफीफ ये कि कादा अखीरा में तशाहुद यानी अत्ताहियात के बाद दोनों दुरूदों और दुआ की जगह सिर्फ अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आलिही कह दे और सलाम फेर दे। चौथी तकफीफ ये कि वितर की तीसरी रकात में दुआए कुनूत की जगह अल्लाहु अकबर कहकर फ़कत एक बार या तीन बार रब्बे गफिरली कह ले। नमाज़े कसर की कज़ा, अगर हालते सफ़र की कज़ा नमाज़े हालते इकामत में पढ़े तो कसर ही पड़ेगा। तो ये कुछ मैंने तरीका आपके लिए कज़ाए उम्री का बता दिया था। जिनको समझ ना आए वो दोबारा से वीडियो को देख लें, अच्छी तरह से समझ लें और इसी तरीके से पढ़ लें। तो ये बहुत ही ज़्यादा आसान तरीन तरीका है। अब वो वजीफ़ा भी बता देती हूँ आपको कि जिसके पढ़ने से आप जो मुंह से निकालोगे आपकी वो हाजत पूरी हो जाएगी। तो आज के दिन आपने या राफ़ेउ या रहमानु या राफ़ेउ या रहमानु का विर्द लगातार करना है। इन दो कलामात की बरकत से अल्लाह ताला आपकी तमाम हाजत पूरी फरमा देगा। तो इसके अलावा हम और भी जुम्मतुल विदा के लिए वज़ाइफ़ लाएंगे आपकी खिदमत में, आप लोग ज़रूर इस पर अमल करें। मेरे वो बहन भाई जिन्होंने खसूसी दुआ में हिस्सा लिया है उनका नाम दुआ में शामिल किया गया है। इसके अलावा जुम्मतुल विदा में भी उनका नाम खसूसी दुआ में शामिल किया जाएगा। लैलतुल कद्र की रात में खसूसी दुआ का अहतमाम हुआ है, आप सबका नाम खसूसी दुआ में शामिल किया गया है। और आप लोग मज़ीद अपना नाम कमेंट सेशन में ज़रूर मैसेज करें। मिलते हैं अपने अगले वजीफे के साथ। दुआ में याद रखें, अपना ख्याल रखें। फ़ी अमानिल्लाह।